السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آپ تمام ناظرین و سامعین کو اپنے چینل لرن قرآن حکیم میں خوش آمدید کہتا ہوں. آج ہم نورانی قاعدہ کی تختی نمبر 3 حروف مقطعات سیکھیں گے, جس میں ہم 3 چیزیں سیکھیں گے. ایک مد, دوسرا شد اور تیسری کھڑی زبر. ان تینوں کے بارے میں ہم سیکھیں گے کہ ان کی ادائیگی کیسے کرنی ہے, اور اگر کسی لفظ پہ آ جائیں تو ان کو کن حرکات کے برابر کھینچنا ہے. آئیے آج کی کلاس شروع کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام اب لام کے اوپر مد اور اس کے اگلے حرف میم پر شد ہے. جب بھی شد کسی حرف پر آ جائے تو اس سے پچھلے حرف کو اگلے حرف کے ساتھ ملا کے پڑھنا ہے. الف لام میم. اور جب کسی لفظ پر مد آ جائے تو اس کو 3 یا 6 حرکات کے برابر کھینچنا ہے. الف لام میم. الف لام میم صاد. الف لام الف لام را. اب را کے اوپر کھڑی زبر ہے, اس کو ایک الف کے برابر کھینچنا ہے. الف لام را. الف لام میم را. الف لام میم را. کاف ہا یا عین صاد. کاف ہا یا عین صاد. قاہا طه. طاسيم ميم. طاسيم ميم. طاسين. طاسين. ياسين. ياسين. صاد. صاد. حميم. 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 عين سين قاف. حميم عين سين.